हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। मैंने अपनी वेबसाइट में तकरीबन जो कंपनी का था 70 to 80% चेंजेस उसमें मतलब कर दिए हैं। लिटिल बिट चेंजेस रहती कुछ चीज़ें हैं। सुबह पता है क्या हुआ आपको? मैं तो खैर थोड़ा लेट उठता हूँ, मैं लेट सोता हूँ। तो सुबह मैंने क्या किया कि मुझे मैसेज आया बॉस का कि यार $191 की जो है ना वो परचेज़ हुई क्लाउड पर। तो मैंने कहा बस मैं तो रूम में हूँ और मेरे लैपटॉप पीसी तो उधर ही होता है, मैं तो नहीं किया। उसने कहा चलो मैं देखता हूँ। फिर उसने कहा अभी मेरा क्लाउड तो अभी लॉगिन नहीं है, वो आएगा तो फिर लॉगिन करवाएगा कुछ चीज़ें। उसके पास इसकी पासवर्ड वगैरह है, मेरे पास इसका पासवर्ड और डिटेल वगैरह नहीं है। तो उसने कहा कि यार ऐसे $200 कट गए, इस तरह कोई सीन हुआ है। तो मैंने कहा यार मुझे तो नहीं पता, कल वो पता नहीं कुछ कर रहा था और शायद उस वक्त कुछ टच हो गया होगा कुछ इस तरह, ऐसे क्या हुआ है। तो ये हिसाब है। साथ ही साथ जो है जी इंटरनेट कॉल हो तो भाई क्लाउड ने, एंथ्रोपिक ने कुछ नया चीज़ लॉन्च किया होता है, चैट जीपीटी ने तो कुछ और ही लॉन्च किया होता है। साथ में माइक्रोसॉफ्ट के भी कुछ मॉडल आए हैं, वो भी काम कर रहे हैं। दुनिया बहुत तेज़ी से बदल रही है, हर एक चीज़ बहुत फास्ट जा रही है। जिस तरह पहले होता था बहुत स्लो स्लो हर चीज़ हो रही थी। बंदे को सोचने का टाइम मिलता है, क्या करूँ, क्या पढ़ूँ, कौन सा स्किल सीखूँ, कौन सा कोर्स लूँ। अभी ये 2026 में 2026 में लाइफ बहुत तेज़ हो गई है। मतलब इतनी तेज़ हो गई है कि समझ ही नहीं आता चीज़ की, क्या भाई आज कुछ सीख लो तो सुबह उठो तो वो चीज़ काम ही नहीं कर रहा। पता नहीं, मैं सोच रहा था, मैं थोड़ा रिसर्च कर रहा था कि हम एआई पे काम करते हैं तो हम बिजनेस को ऑटोमेशन की तरफ लेकर जाते हैं। तो मैं उसमें काम कर रहा था। मेरे पास डिटेल आ गई कि पूरा का पूरा ऑफिस जो है ना वो ऑटोमेट कर सकते हैं क्लाउड के ज़रिए। मेरी स्टडीज़ पे जारी है तो मतलब पूरा का पूरा ऑफिस हम कर सकते हैं भाई। लाइक वहाँ पर अगर कोई काम है अकाउंटेंट का तो वो चला गया, और डॉक्यूमेंट कंट्रोलर का काम चला गया। साथ में लाइक जो बंदे सोशल मीडिया को हैंडल कर रहे थे, डिजिटल मार्केटिंग और ग्राफिक डिज़ाइनिंग, ये वो लाइक जो बिगिनर लेवल के लोग थे, मैं तो एक्सपीरियंस ये नहीं कहता, लेकिन बिगिनर लेवल के जो लोग थे, फिग्मा डिज़ाइनर या डेवलपर, HTML CSS वाले जो इनिशियल सीख कर वो फिर जावास्क्रिप्ट साथ में सीखते थे, फिर बैकएंड की तरफ चले जाते थे, वो भी बस हम तकरीबन ख़त्म हो गए सारी चीज़ें तकरीबन। मुझे नहीं लगता कि कोई भी, क्योंकि साथ में मैं अपवर्क पे भी काम करता हूँ ना, वहाँ पे जो हमारे क्लाइंट्स आते हैं वो हमें अक्सर कहते हैं कि यार हमारे पास जो है ना इतना काम हो चुका है 70 to 80%, बस ये 20% 30% जो है ना आप लोग करके दे दें। उसमें क्या होता है 20 to 30% में वो यही होता है कि कोई इंटीग्रेशन करवानी हो, डिप्लॉयमेंट करवानी हो, कोई बग्स वगैरह हो करवानी हो, और टेस्टिंग वगैरह, क्वालिटी एश्योरेंस और सिक्योरिटीज़ वगैरह जो है ना वो देखनी होती है। बाकी मेजॉरिटी चीज़ें वो कर रहे होते हैं। जिस तरह कुछ लोग को लाइक थोड़ा सा भी इलम है ना, 10% भी पता है कि ये टूल किस तरह यूज़ होता है, तो वो लोग कर रहे हैं। मतलब हर चीज़ बहुत तेज़ी के साथ बदल रही है, हर एक टेक्नोलॉजी में बहुत तेज़ी के साथ चेंज आ रहे हैं। मैं कल एक वीडियो देख रहा था चाइना का, जो रोबोट्स बैठ के रोबोट्स बना रहे हैं। आज आप एनवीडिया का देख ले, उन्होंने पूरा एक रिसर्च रूम बना दिया रोबोट्स का। वो रोबोट्स जिनके पास हाई स्पीड एआई है, वो रिसर्च करेंगे, बैठ के सब बैठ के रूम में बैठ के रिसर्च करेंगे। आप देख ले उसको, मैं बहुत शौक हो गया कि यार ये अगर ये रिसर्च करेंगे, ये सब कुछ करेंगे, तो फिर वो एलन मस्क वाली बात आ गई ना, हम टिकटॉक बनाएंगे, हम टिकटॉक बनाएंगे। क्या बताइए, हमसे टिकटॉक पे अच्छा बना रहे, फिर हम क्या करेंगे? तो फिर आपस में टिकटॉक बनाएंगे, आपस में देखेंगे फिर जैसे क्या होता है। लेकिन चीज़ें बहुत क्विकली चेंज हो रही है, अपने आप को अडॉप्ट करें चीज़ों के साथ, चेंजेस के साथ। नए नए स्किल्स जो रोज़ रोज़ आते हैं, रोज़ रोज़ सीखा करें। मैं यही कहूँगा, अब रोज़ के रोज़ सीखना पड़ेगा आपको। अगर एक दिन नहीं सीखा तो आप बहुत पीछे रह जाओगे। आपको रोज़ के रोज़ सीखना पड़ेगा, रोज़ के रोज़ कुछ नया करना पड़ेगा आपको। अगर आपने ना किया तो बस आप पीछे रह जाएंगे, यही बात है। साथ में मैं फुटबॉल देख रहा था, थोड़ा सा मैच वगैरह देखता हूँ तो
پتہ نہیں کون سی کنٹری تھی، ان کا کل پرسوں میچ تھا، ان کا جو فٹ بال کو بہت گول کیپر تھا، اس نے بہت اچھا پرفارم کیا. اس کی ایج جو ہے نا 40 ایئر ہے، بٹ اس کی پرفارمنس بہت بہترین تھی. اس نے بالکل دیوار کی طرح کھڑا ہو کر اس نے گول کیپنگ کی، ایک بال پہ اندر نہیں جانے دیا. واقعی ایج جیسا نمبر فار سم پیپل کہ وہ 40 سال کی عمر میں بھی اتنا بڑا کچھ کر دیتے ہیں، محنت کر رہے ہوتے ہیں. لیکن دیکھو یہی خوبی ہوتی ہے محنت کی، کہ تم کسی چیز میں کام میں محنت کر رہے ہو، بہت زیادہ محنت کر رہے ہو. ہم کیا چاہتے ہیں، ہماری صحیح کیا ہوتی ہے کہ بھئی ہمیں کل بس رزلٹ مل جائے. ہمیں رزلٹ کب مل جائے؟ ہمیں کل رزلٹ مل جائے. بھئی آج ہم نے محنت کی، کل ہمیں کچھ نہ کچھ مل جائے. آپ لوگوں کو پتہ ہوگا یا نہیں ہوگا، شاید میں غلط نہ ہوں، تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ابھی نہیں آیا ہے، یہ بہت پہلے سے تھا. آئی تھنک 1989 سم تھنگ، 80 سے تھا، 80 سے تقریباً پہ چھوٹا چھوٹا کام کر رہے تھے. اس کے علاوہ کوڈنگ کے لیے بھی بہت مختلف بورڈس تھے، چیزیں تھیں جہاں سے لوگ کوڈ کرتے تھے. سارے دن وہ لوگ کرتے تھے، ریفلیٹ سے کرتے تھے، اور بھی چیزیں تھیں وہاں سے ڈیولپر کرتے تھے. لیکن جتنی تیزی سے چیٹ جی پی ٹی اور یہ ماڈل نے چیزیں چینج کرنا شروع کر دی، لائک ابھی آپ کی سارا ڈیٹا جو ہے نا کلاؤڈ کے پاس چلے گا، کلاؤڈ آ کے آپ کا سب کچھ کرے گا. ایون واٹس ایپ پہ رسپانس بھی وہ کرتا ہے. آپ اگر اس کا کلاؤڈ کا ایکسٹینشن انسٹال کر لیتے ہو اپنے اس پر، یہ لیپ ٹاپ پر، کروم پر انسٹال کر لیتے ہو نا، اور اس کو سب کچھ کروا دیتے ہو، تو وہ پراپر آپ کے سارے میسیج کا رسپانس کرے گا پراپرلی. سپوز آپ کے کسٹمر سپوز واٹس ایپ پہ آتے ہیں، تو وہ آپ کا رسپانس واٹس ایپ پہ ہی دے گا، اور پراپر آپ کی ٹون میں ہی دے گا. آپ کے ٹون میں کاپی کر کے ویسے رسپانس دیتا رہے گا. تو بھائی یہ سارے کام جو لوگ دیکھتے تھے، جو لوگ ہوتے تھے، بات کرتے تھے، تو وہ ختم ہو رہا ہے آہستہ. اب مجھے سمجھ نہیں آتا کہ آگے کیا ہوگا، لیکن ابھی تک جتنا ہوا ہے تو بات ہے بھائی، بات ہے. تو ابھی میں کیا بتاؤں، ہاں ساتھ میں دیکھ رہا تھا، بھی اسپورٹس کا بڑا شوق ہے، یو ایف سی وغیرہ کا، فٹ بال کا. تو میں چاہتا میں ایک چینل میں نے بنایا ہوا ہے آلریڈی. میں چینجز وغیرہ کروا کے، فوٹوز ووٹوز لگا کے، پھر میں کیا کروں گا، اس میں تھوڑا سا اپڈیٹس دیا کروں گا شارٹ فارم میں. تو لیٹس سی، میں اپنا اپڈیٹس دیتا رہوں گا. کام چل رہا ہے بہت زور سے، باہر بھی کام چل رہا ہے، اس کا بہت زیادہ شور آتا ہے ادھر، ٹک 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 سارا دن کرتا رہتا ہے یہ بندہ، اس کا اور کوئی کام نہیں ہے. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے. آپ لوگ جو ہے نا چیزیں سیکھیں، میں بھی سیکھ رہا ہوں. کہ میں خود ہی بہت زیادہ چیزیں جو ہے نا سیکھ رہا ہوتا ہوں، کہ ارے ایسے کیسے کرے، وہ کیسے کرے، یہ کیسے کرے، وہ کیسے کرے. چیزیں مختلف ہوتی ہے جو ہمیں بھی تنگ کرتی ہے، کہ بھئی یہ کیسے کرنا ہوگا، اس کو کیسے ہینڈل کریں سب چیزوں کو. اس کے علاوہ ہمارے بزنس ہے، ہمارے کلائنٹس آنے ہوتے ہیں، سب کچھ، تو وہ بھی افیکٹ ہو رہے ہیں اے آئی کی وجہ سے بہت زیادہ. کیونکہ بس لوگوں کو ذہن میں یہ ہے کہ اے آئی آ گئی ہے اور سب کچھ کر رہا ہوتا ہے. تو جو پہلے اسکل ورک تھا ہر کوئی کر نہیں سکتا، اب ہر دوسرا بندہ ویب سائٹ وغیرہ بنا لیتا ہے. تو کلائنٹ کو جو اب پرسوں میرے ایک بندے سے بات ہوئی ویب سائٹ کے، وہ چائنا میں ہوتے ہیں، اور اس نے کہا کہ یار میری کمپنی کے لیے ویب سائٹ بنوانا ہے اور اس طرح سب کچھ. میں نے کہا ٹھیک ہے، میں بنا کے دے دوں گا، پروفیشنل سب کچھ ہے. وہ کتنا خرچ آئے گا؟ میں نے کہا یار اتنا آ جائے گا. تو وہی اس نے مجھے بتایا کہ یار میرے ایک بندے سے بات ہوئی، 20-25 ڈالر میں وہ میرا ویب سائٹ بنا کے دے دے گا. اب مجھے پتہ ہے کہ وہ بندہ ایسے بنا کے اس کو چپکا دے گا، اور 20-25 ڈالر جو ہے نا، اب ویب سائٹ 20-25 ڈالر کا مل رہا ہے. آپ خود ہی بتا دیں مجھے، جو ویب سائٹ کے لیے لوگ $500 $1000 $2000 $5000 خرچ کرتے تھے، آج وہی ویب سائٹ آج کل کس میں مل رہی ہے؟ $20-25 میں. خیر کوالٹی اور چیزیں تو ویسے نہیں ہوتی، لیکن مارکیٹ تو خراب ہو رہا ہے نا، کیونکہ وہ آگے ہم 20 بنا دیں گے، $20-25 بنا دیں گے. تم اس کو کہو گے 500 1000 میں یہ کام کر کے دوں گا آپ کو پروفیشنلی، ڈیزائننگ سے شروع کر کے، پھر فرنٹ اینڈ، پھر بیک اینڈ، پھر کوالٹی ایشورنس، پھر ٹیسٹنگ، پھر ڈومین اور سیکیورٹی ونیبلٹی، گوگل کنسول، میٹا ٹیگز، ایس ای او، ہر چیز کروا کے میں آپ کو کر کے دوں گا. ایس ای او، اے ای او سب کچھ کرنے کے بعد میں آپ کو ہینڈ اوور کروں گا. تقریباً 20 دن 15 دن اس پہ لگیں گے.
تو آج کل وہ جی 2 دن ہفتے میں کرا کے دے تو جی مجھے دے دیں 20-25 میں. وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بس کام چلانا چاہیے, کام چل جائے گا ایسے. تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے, لیکن چیزیں بہت چینج ہو رہی ہے. ہم گرو کر پائیں گے کہ نہیں, جو لوگ گرو کر چکے وہی بیٹھے رہیں گے, باقی سب لوگ ادھر ادھر. سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا ہوگا. چلو گائس, شور دوبارہ سے شروع ہو گیا ہے, آپ کو تنگ نہیں کراتے زیادہ. بائے بائے.